يا رسول الله آقا ہم نے سمجھا نہ تھا آپ کا مرتبہ آقا ہم نے سمجھا نہ تھا آپ کا مرتبہ ایک ولی نے مگر ہم پہ احسان کیا ایک ولی نے مگر ہم پہ احسان کیا سرمے عشق آنکھوں میں پہنا دیا ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام نفسی نفسی کا محشر میں جب ہوگا شور جب کسی کا کسی پر چلے گا نظور نفسی نفسی کا محشر میں جب ہوگا شور جب کسی کا کسی پر چلے گا نظور ان کے ہاتھوں میں ہوگی شفاعت کی ڈور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام سیدی مرشدی مصطفیٰ خان رضا فیضیاب کمالات حسن رضا ساتھ اختر بھی ہوں زمزم خان رضا جب کے خدمات کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام